जो हुकूमत ने एक भोंडा और बेहुदा तरीका ग्रीन लॉकडाउन के नाम पर शुरू किया था, जिसमें 11 रोड्स ऐसी रोड्स थी जिनको बंद किया गया। ये शिमला पहाड़ी के इर्द गिर्द की रोड्स हैं जहाँ पे ना रेस्टोरेंट्स हैं ना होटल हैं, लेकिन वहाँ पर आपने ग्रीन लॉकडाउन लगा दिया। यहाँ चिंची नहीं आएंगे, तो जहन में रखिए कि अगर यहाँ चिंची नहीं आएंगे तो क्या लक्ष्मी चौक में चलने वाले चिंची का धुआं भी यहाँ नहीं आएगा। वो झूठ है जो मुसलसल बोला जा रहा है कि भारत से आता है, भारत से आता है। आज भी ये कहा गया और मरियम औरंगज़ेब ने कहा। अंदाज़ा इनको ये नहीं है कि रबड़ जलाकर सारा साल हम लोहा गलाते हैं। आप बंद रोड के साथ साथ चले जाएं, जितनी फर्नेसेस लगी हैं सारी रबड़ जलाती हैं। हमारे यहाँ क्या कोई ऐसा रिवाज कभी बनाने की कोशिश की गई है? कोई ऐसे मीटर आपको शहर में नज़र आए? आपके जो मीटर हैं वो वार्डन हैं, वो बेचारे वार्डन 2-1 गाड़ियाँ रोकते भी होंगे, 4 गाड़ियाँ रोक लेंगे, उसके बाद जितनी गाड़ियाँ गुजर रही होती हैं कभी किसी ने वहाँ पर उसके इंजन को चेक किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। आज एक संजीदा मौजू और मौजू ये है कि हमारी हुकूमतें झूठ क्यों बोलती हैं। हर बुरी चीज़ का, हर बुरे काम का जो एक ही हदफ है वो भारत को बनाया जाता है। आप भी हैरान होंगे कि मैं ये क्यों कह रहा हूँ। ये इसलिए कह रहा हूँ कि इस वक्त भी लाहौर जो है ज़बरदस्त स्मोक के ज़ेर असर है, और इस स्मोक का लेवल ये है कि आज सुबह 1067 लेवल पर एक लेवल था, और ये दुनिया भर में सबसे ज़्यादा था। यानी दुनिया के कई रिकॉर्ड टूट गए। जहाँ पर जंग हो रही है वहाँ पर ये AIQ लेवल नहीं आया, जहाँ पे गोला बारूद फट रहा है वहाँ पे नहीं आया, जहाँ इंडस्ट्री है वहाँ पे नहीं आया, लेकिन लाहौर में ये जो लेवल है ये 1071 तक है। दूसरे नंबर पर दिल्ली था, और दिल्ली जो है, ये जहन में रखिएगा, मैंने जो दूसरे नंबर पर दिल्ली कहा है तो आप इस बात को जहन में रखिएगा। और मैं ये झूठ हुकूमत कहाँ बोलती है ये भी आपको बताऊंगा। दिल्ली है जहाँ दिल्ली, लेकिन दिल्ली में 286 AIQ लेवल था। ये दूसरा नंबर था, लेकिन लाहौर ने आज तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए, और ये बड़ी सबके लिए अलार्मिंग सिचुएशन है, क्योंकि जो हुकूमत ने एक भोंडा और बेहुदा तरीका ग्रीन लॉकडाउन के नाम पर शुरू किया था, जिसमें 11 रोड्स ऐसी रोड्स थी जिनको बंद किया गया। ये शिमला पहाड़ी के इर्द गिर्द की रोड्स हैं जहाँ पे ना रेस्टोरेंट्स हैं ना होटल हैं, लेकिन वहाँ पर आपने ग्रीन लॉकडाउन लगा दिया। यहाँ चिंची नहीं आएंगे, तो जहन में रखिए कि अगर यहाँ चिंची नहीं आएंगे तो क्या लक्ष्मी चौक में चलने वाले चिंची का धुआं भी यहाँ नहीं आएगा। आपका ग्रीन लॉकडाउन कैसे आएगा? जो आपका सबसे ज़्यादा ग्रीन एरिया है वो मॉडल टाउन है, और मॉडल टाउन में आज सुबह 777 लेवल था, जो लाहौर के हिसाब से बहुत ज़्यादा था। यानी लाहौर के बाकी एरियाज़ जो थे कहीं 555 था, कहीं 400 था, 300 था, एयरपोर्ट की साइड पे भी ज़्यादा था। लेकिन जो मॉडल टाउन है, जो सबसे ज़्यादा ग्रीन एरिया है, जिसका 40% एरिया जो है ग्रीनरी पर है, जो एशिया में एक रिकॉर्ड है, वहाँ पर जो AIQ लेवल था वो 777 के करीब था। तो इससे अंदाज़ा करें कि गवर्नमेंट जो है ये झूठ बोलती है कि ये सारे का सारा धुआं, ये स्मोक भारत से आती है। पिछले दिनों वज़ीर आला ने कहा कि वो दिल्ली को ख़त भी लिखेंगी, दिल्ली के वज़ीर आला को, तो उनकी तरफ से आता है, तो उनकी तरफ से ये धुआं नहीं आता। दूसरा झूठ ये बोला गया कि दिवाली है, दिवाली की वजह से जो धुआं है वो आया लाहौर में और इसकी वजह से स्मोक है। ये भी झूठ है, और दोनों चीज़ें मैं आपको साबित करके बताता हूँ। पहली बात तो ये है कि दिल्ली और लाहौर के दरमियान में 2 सूबे आते हैं, 3 आते हैं वैसे, जो कि एक तो पंजाब है जिसको मशरकी पंजाब बोलते हैं, उसके बाद हरियाणा है, उसके बाद कहीं करनाल आया, फिर दिल्ली आया। अच्छा, दिल्ली दूसरे नंबर पे है, लाहौर पहले नंबर पे। मैंने कहा इसको ज़रा अंदाजे में रखिएगा। अगर हवा चलती है पंजाब से या धुआं उठता है तो हवा या मशरक़ की तरफ जाएगी या मगरब की तरफ जाएगी, ऐसे ही ना जी। मगरब की तरफ चलेगी तो लाहौर आएगा, मशरक़ की तरफ जाएगी तो दिल्ली आएगा। तो भैया के वक्त मशरक़ और मगरब में कैसे चल रही है हवा, एक बात। दूसरी बात यह है कि लाहौर में 1067 हुआ, तो अमृतसर जो लाहौर से सिर्फ 20 किलोमीटर दूर है, बल्कि अगर ये कहा जाए कि लाहौर की कई आबादियाँ लाहौर से अमृतसर से भी ज़्यादा दूर हैं तो गलत नहीं होगा। अगर आप ये चूंग की तरफ चले जाएं तो यहाँ इस तरफ बॉर्डर की तरफ जाएं तो अमृतसर नज़दीक है, चूंग की तरफ जो आबादियाँ बन गई हैं वो दूर हैं। तो मुझे बताएं कि अमृतसर का AIQ लेवल क्यों नहीं बढ़ा, वहाँ पे 1067 क्यों नहीं हुआ? यह वो झूठ है जो मुसलसल बोला जा रहा है कि भारत से आता है, भारत से आता है। आज भी ये कहा गया और मरियम औरंगज़ेब ने कहा। अंदाज़ा इनको ये नहीं है कि रबड़ जलाकर सारा साल हम लोहा गलाते हैं।
آپ بند روڈ کے ساتھ ساتھ چلے جائیں، جتنی فرنسز لگی ہیں ساری ربڑ جلاتی ہیں. آپ مومن پورہ، باٹا پور اور اس طرف کے علاقے جو ہیں ذرا جا کر خود شادے وال جا کر ذرا دیکھیں ذرا، وہاں پہ لوگوں کی گھروں کی دیواریں کالی ہو گئی ہیں، ان کے چہرے کالے ہو گئے ہیں، ان کے برتن کالے ہو گئے، ان کی چھتیں کالی ہو گئیں اس دھوئیں سے جو ربڑ جلا کر لوہا گلانے کے لیے جلائی جاتی ہے. میں پھر کہتا ہوں سارا سال ہمیں خیال نہیں آتا اور ہم الزام لگاتے ہیں بھارت پہ. سن 2000 میں بھارت گیا تھا اور وہاں پر یہ عالم تھا کہ تمام رکشوں، ٹیکسیوں، کمرشل وہیکلز کو ہر ٹائر شاپ پر 1 میٹر سے روزانہ ایک پرچی لینا پڑتی تھی. اس وقت اس کی قیمت 2 روپے تھی. وہ ایک راڈ سا تھا، وہ اس کے سلنسر میں دیتے تھے اور کہتے تھے اس کی ریس دو. ریس دینے کے بعد ایک لیول آ جاتا تھا اس کی انجن کے دھوئیں کے حساب سے. وہ لیول اگر 13 سے اوپر ہوتا تھا تو گاڑی اسی وقت بند، اگر 13 سے نیچے ہوتا تھا تو اس کو کمرشلی چلانے کی اجازت تھی. ہمارے یہاں کیا کوئی ایسا رواج کبھی بنانے کی کوشش کی گئی ہے؟ کوئی ایسے میٹر آپ کو شہر میں نظر آئیں؟ آپ کے جو میٹر ہیں وہ وارڈن ہیں، وہ بیچارے وارڈن جو 400-500 روپے کے گاہک ہوں گے. میرا اپنا ذاتی خیال یہی ہے، لیکن اس میں اچھے بھی ہوں گے، 2-1 گاڑیاں روکتے بھی ہوں گے، 4 گاڑیاں روک لیں گے. اس کے بعد جتنی گاڑیاں گزر رہی ہوتی ہیں کبھی کسی نے وہاں پر اس کے انجن کو چیک کیا؟ نہیں. جسٹس شاہد کریم بار بار یہ بات آپ کی توجہ دلاتے رہے، درخت لگائیں، درخت لگائیں، تجاوزات ہٹائیں. کسی نے تجاوزات ہٹائیں؟ میں کل کا آپ کو واقعہ بتاتا ہوں. کل صبح میں تجاوزات ہٹائی گئی کھارک نالہ ملتان روڈ کی سائڈ پر. تصویریں بن رہی تھیں، ٹرک آئے ہوئے تھے، لیکن جب شام کو میں آفس سے واپس گھر کی طرف جا رہا تھا تو وہ جو تمام سامان اٹھایا ہوا تھا وہ واپس وہیں پڑا ہوا تھا. اور اسی طرح سے دکانداروں نے تمام فٹ پاتھس اور روڈز کو جو ہے بلاک کیا ہوا تھا. کہیں مچھلی بک رہی تھی، کہیں مرغیاں بک رہی تھی، کہیں پھل بک رہا تھا، کہیں LNG بک رہی تھی، کہیں چائے کا ہوٹل کی کرسیاں اور میزیں لگی تھیں. وہ سامان واپس کیسے آ گیا 500 روپے میں؟ DC صاحب کو تصویر چلی گئی، حکومت بھی خوش، 500 روپے لے کے اہلکار بھی خوش، دکاندار بھی خوش کہ چلے اس کا سامان جو اٹھایا تھا وہ واپس بھی تو رکھ دیا گیا، اتارا اس نے خود ہی، لیکن وہ سامان سارے کا سارا جو ہے وہ واپس آ گیا. تو مجھے بتائیں آلودگی کا ذمہ دار کیا بھارت ہے؟ کیا ہم نے آج تک زگ زیگ جو ہم بھٹے کہتے ہیں جہاں اینٹیں بنتی ہیں اس زگ زیگ بھٹوں پہ کوئی عمل درآمد آپ نے دیکھا؟ کوئی آپ نے بھٹا دیکھا جس کو زگ زیگ ٹیکنالوجی لگائی ہو؟ ماں سوائے یہ قصور روڈ پر ایک آدھ بھٹا ہے جس کی تصویر ہمیشہ جاری کر دی جاتی ہے کہ یہ زگ زیگ بھٹا ہے. اس کے علاوہ آپ میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ بھٹوں کی کیا صورتحال ہے. آپ کبھی مریدکے کی طرف چلیں جہاں نرسریز ہیں، وہاں آلودگی کا کیا پیمانہ ہے. آپ کے جتنے سیوریج نالے ہیں ان کا پانی بغیر ٹریٹ کیے راوی دریا میں پھینکا جاتا ہے، اور جیسے جیسے راوی آگے بڑھتا جاتا ہے ویسے ویسے اس میں گندگی میں بھی اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. تو کیا یہ گندے نالے بھارت نے آپ سے کہا ہے کہ آپ دریائے راوی میں پھینک دیں؟ تمام گندے نالوں کے ارد گرد آپ کی انتظامیہ نے تجاوزات، مریم اورنگزیب صاحبہ اور مریم نواز صاحبہ آپ سے کہہ رہا ہوں، تجاوزات قائم کروا رکھی ہیں جہاں پر سینکڑوں نہیں ہزاروں درخت لگ سکتے ہیں، آلودگی سے بچا جا سکتا ہے. کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے. ٹریفک سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے جہاں بریجز منظور ہوئے، انڈر پاسز منظور ہوئے، وہاں پہ نہ بریجز بنے نہ انڈر پاسز بنے. آپ کے پاس فنڈ نہیں ہے، آپ ادھر ادھر خرچ کر رہے ہیں، لیکن لاہور کے بارے میں آپ کچھ سوچ نہیں رہے ہیں. تو لاہور میں اسموگ میں اضافہ ہی ہوگا، کمی نہیں ہوگی. جہاں اس شہر کے اندر آج کے دن تک روزانہ 40,000 ٹن کوئلہ جلایا جاتا ہے. جی ہاں، یہ کوئلہ فیکٹریوں میں بھی جلتا ہے، جو آپ کی کپڑا رنگنے کی فیکٹریاں ہیں، کوٹ لکھپت میں بھی ہیں، شدرہ میں بھی ہیں، وہاں جلایا جاتا ہے. اس کے علاوہ باربیکیو، یہ جو ہم بھون کے کھاتے ہیں روزانہ شام کو، آپ ذرا تمام روڈز پر چلیے لاہور کی، ماں سوائے چند ایک روڈز کے، آپ کو باربیکیو ہوتا ہوا نظر آئے گا اور دھواں اٹھتا ہوا نظر آئے گا. کبھی کسی کو روکا اس نے؟ کسی نے آ کر مجھے یہ بتائیں کہ یہ بند کیا ہو؟ پچھلے سال جب نگران حکومت تھی تو اس نے دکانوں کا ٹائم فکس کیا، اسکول اور کالج یونیورسٹیز کو 3 دن ہفتے میں چھٹی دی. جو آفیسز تھے، چاہے سرکاری تھے چاہے پرائیویٹ تھے، ان کو کہا کہ ایک دن جو ہے آپ ورک فرام ہوم، جو لوگ ضروری نہیں ہیں ان کو گھر سے کام کرائیں. کیا اس کی طرف توجہ دی گئی؟ آپ نے ایک لاک ڈاؤن کی توجہ دی اور گرین لاک ڈاؤن اس کا نام رکھا، اور وہ آپ نے کہاں رکھا؟ آپ نے شملہ پہاڑی اور اس کے ارد گرد، گڑی شو بھی نہیں، گڑی شو سے بھی پہلے کوئین میری روڈ کے اوپر، ڈیوس روڈ کے اوپر، یہاں گلستان سینمے کی طرف، یہ تو آپ کا ویژن ہے
کہ آپ اس طرح سے اسموک کو کم کرنا چاہتے ہیں، لیکن مبارک ہو آج آپ کو کہ جس ایریے پہ آپ نے گرین لاک ڈاؤن لگایا، سب سے زیادہ اسموک نے وہیں ڈیرا بنایا۔ پورے شہر میں چنگچی چل رہے ہیں، کسی کی توجہ نہیں ہے، پورے شہر میں دھواں دینے والی گاڑیاں چل رہی ہیں۔ ذرا آپ شام کو انڈسٹریل اسٹیٹ میں آ کر تو دیکھیں کہ کیسے دھواں دھار ٹریفک ہوتی ہے۔ میں دھواں دھار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تمام گاڑیوں سے، بسوں سے، ٹرکوں سے، لوڈر سے دھوئیں کے بادل اٹھ رہے ہوتے ہیں، اور تمام اس وقت ٹریفک وارڈن، تمام اس وقت محکمہ ماحولیات، وزیر ماحولیات سب سوئے پڑے ہوتے ہیں۔ تو یہ دھواں کہیں نہ کہیں تو جائے گا، نہیں جائے گا تو لاہور شہر کے اوپر فضا میں ٹھہر جائے گا اور سموگ کہلائے گا۔ اس سموگ سے لاہوریے بیمار ہو رہے ہیں۔ یہ وہ سچ ہے جس کو بولنے سے کترانا نہیں چاہیے، گھبرانا نہیں چاہیے۔ ہم انڈیا پر بہت سارے الزامات لگاتے ہیں جو سچے بھی ہیں۔ اگر آپ دہشت گردی کی بات کریں تو بالکل بھارت دہشت گرد ملک ہے، ہمیں یقین آتا ہے، لیکن اگر آپ آلودگی کی بات کریں تو اس کے ذمہ دار ہم ہیں۔ جب تک ہم اپنی ذمہ داری نہیں سمجھیں گے، ہم کسی اور پر الزام نہیں لگا سکتے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔